عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم توفق الله سبحانه الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم دعواهم فيها سبحانك اللهم العالمين إن رحمة الله قريب من المحسنين ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا وطبيبنا نبينا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين اللهم ربنا وتقبل من الفاتحة قل هو الله احد الله وخبر من شر نفاسه وخبر من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس پروردگار عالم مولا ہم ولی اطہر کے بارگاہ میں ٹھہر کر مولا جو کچھ جو قرآن مقدس کا تم تلاوت کیے ہیں مولا ہم سب کے پڑھنے میں جو کچھ بھی سرزد غلطیاں ہوں تو مولا ہماری غلطیوں کو معاف فرما مولا ہمارے روبرو جو کچھ بھی مولا تبرکات رکھا گیا ہے مولا ان تمام تبرکات کے لانے میں رکھنے میں مولا جو کچھ بھی سرزد غلطیاں ہوں تو مولا ہماری غلطیوں کو معاف فرما جملہ فاتحہ کا نذرانہ مولا سرور کونین رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے جمع کرام جمع صحابہ کرام خلف راشدین شہدا کرام تابعین تبع تابعین کے وسیلے مولا سیدنا غوث اعظم سید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے بالخصوص خصوصاً و خاصتاً مولا شہنشاہ غوث اعظم اولاد غوث اعظم مولا نبی رائے غوث اعظم حضرت سید شاہ جلال الدین قادری المعروف جلال الدین ڈھونگری رحمتہ اللہ علیہ کے بارگاہ اطہر میں مولا فاتحہ کا نذرانہ پیش قبول ہونے کی توفیق و رفیق عطا فرما آمین مولا شہزادہ غوث اعظم کے وسیلے مولا ہم سب کے مقصد کو کامیاب فرما آمین مولا ہمارے دلوں کے مقصد کو کامیاب فرما آمین مولا ہم یہاں پہ مولا جو کچھ جو حضرات اور جو میرے ماں بہنیں مولا دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں مولا حضرت کی بارگاہ میں مولا دامن پھیلائے ٹھہرے ہوئے ہیں مولا ہمارے دلوں کے حالات کو تو سنتے ہوئے پروردگارہ حضرت کے صدقے ہماری دعاؤں کو تیرے بارگاہ میں قبول فرما مولا ہم سب کے گھروں میں رحمت و نزول فرما مولا برکت و نزول فرما مولا ہمارے درمیان جو پریشان حال میں مبتلا ہیں مولا ان کے پریشانیوں کو دور فرما مولا جو حضرات قرض میں مبتلا ہیں پروردگارہ ان کے قرض مولا ان کے قرضوں کو مولا تو دور فرما مولا ان کے قرض داروں کے مولا قرض سے آزادی عطا فرما مولا ان کے پریشانیوں کو دور فرما مولا ہم سب کی مصیبتوں کو دور فرما
مولا ہمارے درمیان میں مولا دشمنوں کی نظر شیطان کی شر سے محفوظ فرما، بالخصوص مولا ہم سب کو آسمانی زمینی ولیہ سے مولا ولیوں کے صدقے وسیلے مولا دور فرما، مولا محفوظ فرما، مولا ہم سب کو مولا بے انتہا ترقی عطا فرما، مولا قدم قدم پہ مولا ہم کو کامیابی عطا فرما، مولا ہم سب کو ہمارے دوران زندگی میں مولا خوشیاں عطا فرما، مولا ہمارے درمیان جو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں مولا، دنیا میں امت مسلمہ مولا جو نوجوان بچے اور بچیاں مولا شادی کا انتظار کر رہے ہیں مولا، نوجوانوں کو نوجوان بچیوں کو مولا بہترین جوڑے کا انتظام فرما، مولا ان کی زندگی عطا فرما، مولا ان کی زندگی عطا فرما، مولا ان کی خوشیاں عطا فرما، مولا ہم سب کی دعاؤں کو ولیوں کے وسیلے تیرے بارگاہ میں قبول فرما، مولا یہ دعا کو حضرت کے صدقے وسیلے تیرے بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ و عظمت رسولہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین۔ باقی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ۔ حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام سید طلحہ پاشا قادری وغرور تماپور اور نبی رہے حضرت سید شاہ طاہر قادری قطب ادھونی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ عرس شریف کا منظر ہے۔ یہاں پہ جو ہے حضرت سید شاہ جلال الدین قادری عرف جلال ڈونگری رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے آج عرس شریف رہا۔ حضرت جو ہے اولاد غوث اعظم ہیں، شہزاد غوث اعظم ہیں، آپ کی جو ہے بے شمار کرامتیں حضرت کی، اور حضرت کی جو ہے ابتدائی کرامت یہ رہی کہ جو ہے 16 سال کی عمر میں بادشاہ جو ہے بسالت جا ان کو انعام دیا، اور اتنی چھوٹی عمر میں جو ہے ریکارڈ ہے کسی کو انعام نہیں ملا، اتنی چھوٹی عمر میں ایک بادشاہ انعام دینا بھی جو ہے کرامت ہے، کیا دیکھ کے دیا ہوں گا، واللہ عالم بصواب۔ ایسے بھی تو جو ہے بے شمار کرامتیں ہیں، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو الحمدللہ یہ قدیم بارگاہ ہے، 326 سال کی بارگاہ ہے یہ سید جلال الدین علیہ رحمہ کی، اور ان کو جو ہے عرف جلال ڈونگری رحمۃ اللہ علیہ بولتے ہیں، اور بالکل جو ہے ادھونی میں پایتخت کے بزرگ ہیں یہ اپنے وقت کے۔ اور جو ہے دیکھیے یہاں پہ جو ہے صرف ایک ذات کے لوگ نہیں آتے، ولیوں کے ولیوں کا در ہی ویسا ہوتا ہے کہ ہر ذات کے لوگ آتے ہیں یہاں پہ، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی اور دوسرے جو ہے درجات کے جو ہے ذات، تمام لوگ آتے ہیں یہاں پہ، تمام انسانیت یہاں پہ دیکھی جاتی ہے، کیونکہ جو ہے ہر گل یہاں پہ آ کے کھلتا ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ رہی کہ جو ہے جس کسی کو شیطان یا جنات کے اثرات ہو یہاں پہ آ کے جو حضرت کی بارگاہ میں حاضری دے دیے، اللہ یا اللہ کے بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے ان کے پورے جو ہے جنات کو اور شیاطین کو جو ہے سیکنڈوں میں اور چند ہی لمحوں میں دور کرتے ہیں الحمدللہ۔ ایسے بھی تو بے شمار کرامتیں ہیں حضرت کے، اب جو ہے بولتا گیا تو وقت نکل جاتا، وقت کم پڑتا ہمارے کو، لہٰذا جو ہے لوگوں کو بھی جانا ہے، لہٰذا میں بس آپ لوگوں کو پھر سے جو ہے میں گزارش کرتا ہوں کہ جو ہے یہ تمام لوگوں کو جو ہے اطلاع پہنچائیں، قدیم بارگاہ ہے، ہر سال جو ہے سندل شریف میں تمام حضرات بھی تشریف لائیں، اے نوازش آپ لوگوں کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سجادہ نشین یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، الحمدللہ یہی جو ہے عرس سندل عرس زیارت، 3 دن جو ہے الحمدللہ یہاں پہ لوگوں کے لیے لنگر لٹاتے ہیں، الحمدللہ اچھی خدمت کرتے ہیں قوم کے واسطے، اور ان کا نام رہا سید شاہ زبیر احمد قادری بخاری شتاری قادری، اور سجادہ نشین بارگاہ حضرت سید شاہ جلال الدین ڈھونگری رحمۃ اللہ علیہ، یہ یہاں کے سجادے رہے یہ الحمدللہ، اور جو ہے انہی کے سپرد میں اور انہی کے مینجمنٹ میں جو ہے سندل عرس زیارت چلتا ہے یہاں پہ، لوگوں کے ظاہر ناظرین کی جو ہے اچھی الحمدللہ اچھی خاصی جو ہے اچھی خاصی
خدمت اور سہولت کرتے ہیں الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حضرت سید شاہ جلال الدین قادری البغدادی عرف حضرت جلال الدین رحمۃ اللہ علیہ آدونی اس بارگاہ کا سجادہ نشین و متعلی حضرت شاہ زبیر احمد قادری البغدادی ہر سال کے طرح اس سال بھی عرس برائے عالی شان مقام پر چل رہا ہے. تو لوگوں کئی لوگ جو دور دور سے کثیر تعداد میں لوگ یہاں پہ آئے ہیں, فیض پاتے ہیں لوگ آئے ہیں یہاں پہ, اور تمام لوگوں کو حضرت جلال ڈونگر رحمۃ اللہ علیہ کا فیض مل رہا ہے. یہاں پہ ہر بیماری شفا ہے, ہر بیماری یہاں پہ شفا ہے, اور دور دور سے بھی ظاہرین دور دور سے بھی آتے ہیں یہاں پہ. ہر سال عرس بقرعید کے چاند کی 11 تاریخ کو ہوتا ہے, عرس 12 تاریخ کو سندل آتا ہے, اور 13 تاریخ کو اردو کی زیارت ہوتی ہے, 13 کو زیارت شریف ہوتی ہے, زیارت ہے, اور تمام لوگوں کو کھانے کا بھی اور لنگر کا بھی انتظام کیا گیا ہے. نام اس درگاہ کا سجادہ نشین اور متعلی سید شاہ زبیر احمد قادری البغدادی.